بسم الله الرحمن الرحيم. الصيغة صدر الأمر سبق مضارع معروف ومجهول منفي. مضارع معروف اور مجهول منفی کی گردان ہے اور اس کے صیغے ہیں، اور ہم پہلے پڑھ چکے ہیں کہ مضارع کے 11 صیغے ہیں، مضارع کے 11 صیغے ہیں. تو مضارع کے جب 11 صیغے ہیں اور ہم لکھ چکے ہیں کتنے، 14، اور پہلے ہم بتا چکے کہ تفعل انتفعل انتفعل یہ ایک صیغہ ہے، یعنی ایک جیسے صیغہ ہے، اور تفعل اور تفعل یہ بھی ایک جیسے صیغے، صیغے ایک جیسے ہیں دونوں. تو اس وجہ سے ایک کو ذکر کرتے ہیں اور اس کو ذکر نہیں کرتے، پھر اس کو ذکر کرتے ہیں دونوں کو، اس کے قائم مقام، یعنی یہ صیغہ جو ہے 3 کا قائم مقام ہے، یہ صیغہ 2 کا قائم مقام بنا لیتے ہیں، تو اس سے 11 صیغے بنتے ہیں، 14 میں سے 11. اب اس کو پہلے ہم پڑھ چکے کہ مضارع معروف اور مجہول. مثلا اگر اس کو معروف لے لیں، یفعلوا یفعلوا اور یفعلوا، اس کے ساتھ اگر لفظ لا لگا دیں ہم، تو پہلے اس کا ترجمہ تھا کہ یفعلوا یفعلوا وہ کام کرتا ہے یا کام کرے گا. پہلے ہم اس کا ترجمہ یوں کرتے تھے، یفعلوا، اور مجہول کا ترجمہ کرتے ہیں یفعلوا. وہ کام کیا گیا، وہ کام کیا جاتا ہے یا کام کیا جائے گا. یفعلوا، یہ ترجمہ آ رہا ہے مثبت کا، یہ معروف ہے، یفعلوا یفعلوا یا یفعلوا معروف، اور یہ مجهول ہے، اس کا ترجمہ اس طرح آ رہا ہے، معروف کا یعنی وہ کام کرتا ہے یا کام کرے گا، یفعل وہ کام کیا جاتا ہے یا کام کیا جائے گا. لیکن اگر اس کے ساتھ لفظ لا ہم لگا دیں، لا یفعلوا، لا یفعلوا، تو اس کا ترجمہ ہوگا وہ کام نہیں کرتے یا وہ ہم نہیں کرے گا. اور لا یفعلوا یعنی لا یزر، لا یزربوا وہ نہیں مار، وہ نہیں مارے جاتے یا وہ نہیں مارے جائیں گے، نہیں مارے جائیں گے. تو لا یضربوا، لا یفتح وہ نہیں کولا جائے گا، وہ نہیں کولا جاتا یا وہ نہیں کولا جائے گا. تو یہ دو ترجمہ اس لیے کرتے ہیں کہ یہ مضارع ہیں، اور مضارع میں دو زمانے ہوتے ہیں، ایک حال اور ایک مستقبل، دو زمانے ہیں. تو یہ ترجمہ حال کے کرتے ہیں اور یہ ترجمہ مستقبل کے کرتے ہیں. تو دو ترجمہ کریں گے مضارے میں، مضارے میں دو زمانے ہوتے ہیں، حال اور مستقبل، اور ماضی میں ایک صیغہ ایک ہوتا ہے گزرا ہوا زمانہ، اور اس میں حال اور موجودہ زمانہ اور آنے والا زمانہ، موجودہ زمانہ اور آنے والا زمانہ. تو اس وجہ سے اگر ہم اس کو منفی بنائیں گے تو اس کا گردان ہم کس طرح کریں گے، لا یفعلوا لا یفعلوا لا یفعلوا. لیکن اگر اس کو ہم لا یفعلانی یفعلانی یفعلانی، لا یفعلون یفعلون یفعلون، ہم پہلے پڑھ چکے ہیں کہ یفعلوا یکرموا اور ینصروا، یفعلوا یفتحوا اور یسمحوا، اور یفعلوا یضربوا اور یسمع یضربوا اور یحسبوا کے ہیں. لا تفعلوا تفعلوا تفعلوا، لا
तफ औलाने ला यफ़ालना ला तफ़ालो ला तफ़ालो ला तफ़ालो ला तफ़ालाने ला तफ़ालूना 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 ला तफ़ालीना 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 और ला तफ़ालाने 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 ला तफ़ालना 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 ला अफ़ालो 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 और ला नफ़ालो नफ़ालो नफ़ालो। इसी तरह और फिर मजहूल है तो मजहूल का सिग़ा किस तरह बनता है कि शुरू यफ़ालो है तो वह युफ़ आलो बनेगा, युफ़ आलो और ला युफ़ालो ये बनेगा माजी मुजारे मजहूल मनफी, मुजारे मजहूल मनफी युफ़ालो यानी जो मुजारे मजहूल के सीगे हैं उसमें शुरू में हम लफ्ज़ ला लगाएंगे तो मुजारे मजहूल मनफी बनेगा, और मुजारे मारूफ के शुरू में अगर ला लगाएंगे तो मुजारे मारूफ मनफी बनेगा। तो ये है आज का हमारा सबक, अगले सबक के लिए इजाज़त चाहते हैं, अल्लाह हाफिज़।